مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کے اس تعلیمی پروگرام میں ہم اپنے عزیز طلباء و طالبات کا خیر مقدم کرتے ہیں. اس تعلیمی پروگرام میں ہم آج انشینٹ سوسائٹی یعنی ابتدائی سماج کے انسانوں کی تاریخ، ان کی رہن سہن، کھان پان، ثقافت اور تہذیب وغیرہ چیزوں کو سمجھنے کا کوشش کریں گے. ان تمام چیزوں کو سمجھانے کے لیے ہمارے بیچ ایک ایسی بڑی ہستی شامل ہے جن کا تعارف کرنا ضروری ہے. یہ صاحب اپنے آپ میں ایک تعارف ہیں جن کا نام پروفیسر مشتاق احمد کاو صاحب ہیں، جو صدر ہیں ڈپارٹمنٹ آف ہسٹری مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے. پوری دنیا جانتی ہے مشتاق احمد صاحب کے تاریخ کے کردار کے بارے میں، جنہوں نے انٹرنیشنل ریلیشنز، ڈپلومیٹک ہسٹری، سلک روٹ پہ ان کا بڑا کام ہے، سینٹرل ایشیا پہ ان کا بڑا کام ہے. اور آپ کو اس بات کو جان کے خوشی ہوگی کہ بہت ساری کتاب انہوں نے تاریخ پر لکھے ہیں. السلام علیکم سر. کہ اس اینشینٹ سوسائٹیز کو انٹروڈیوس کرنے کا ہمیں موقع مل رہا ہے سر، تو ہم جاننا چاہیں گے کہ اینشینٹ سوسائٹیز کو پڑھنے کی اہمیت کیا ہے تاریخ میں. تو ڈاکٹر بادشاہ شکریہ. بنیادی طور پر جو آپ نے اینشنٹ سوسائٹیز کی بات کی ہے، یعنی کہ ابتدائی سماج کی بات جو کی ہے، اس سلسلے میں آپ کو دو چیزیں میں بتانا چاہوں گا. نمبر ایک چیز یہ ہے کہ ابتدائی لوگ جو تھے یا ابتدائی سماج جو تھا، وہ ہم جیسا سماج نہیں تھا. جی. آج کا انسان جو ہے بڑا نازک ہے، سوفسٹیکیٹڈ ہے، ٹائی ہے، سوٹ ہے، بوٹ ہے، مکان ہے، بنگلے ہے، کار ہے. آپ یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ انسان وہ نہیں تھا. جی. بڑا رف اینڈ ٹف تھا. جی. اور اس کی جو زندگی تھی وہ خالی اس چیز پہ ڈپینڈ کرتا تھا کہ اس میں کتنی صلاحیت ہے کہ نیچر کے خلاف وہ لڑے. جی. قدرت کے خلاف. جی. لڑے. تو جب میں قدرت کی بات کر رہا ہوں، قدرت میں یہ کہتا ہوں کہ پہاڑ، بیابان، جنگل اور جو جانور، خطرناک جانور اس زمانے میں ہوا کرتے تھے، ان کے ساتھ رہنا، ان کے ساتھ لڑنا، یہ وہی انسان تھا جس کے بارے میں کہتے ہیں وہ رف اینڈ ٹف تھا. دوسری بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ابتدائی انسان جو تھا، اس نے ایک شروعات کی، ایک سلسلے کی ایک شروعات کی، ایک پروسیس کی اس نے شروعات کی، اور آج کا انسان جو ہے وہ اس عمل کا ایک انتہا ہے. جی. اس لیے جو ہم آج بات کرتے ہیں کہ اس سوسائٹی کو جاننے کی کیا ضرورت ہے، جی، یہ ایسی بات ہے کہ ہماری پہچان نامکمل ہے جب تک نہ ہمیں پتا ہو کہ ہمارے باپ دادا کیسے تھے. جی. تو یہ جو ہم ابتدائی سماج کی بات کر رہے ہیں، یہ ہم اپنے باپ دادا ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جو ہم سے پہلے آئے ہیں. جی. ہم نے اپنی شروعات کہاں سے کی ہے، اس بات کو جاننے کے لیے ہمیں ابتدائی سماج کو جاننے کی بہت ضرورت ہے. بہت ضرورت ہے. اپنی پہچان کو جاننے کے لیے ہم نے پیچھے جانا پڑ رہا ہے. پیچھے جانا پڑ رہا ہے. تو سر ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ ابتدائی سماج کے وہ انسان کس طرح کی زندگی گزارتے تھے، کیا کھاتے تھے، کیا پیتے تھے، کیسے رہتے تھے، کہاں رہتے تھے، مطلب کیسے انہوں نے شروعات کی. جی. اب دیکھیے، یہ ابتدائی انسان کے بارے میں، یہ انسان آیا کہاں سے، اب وہ تھیوریز میں ہم نہیں جائیں گے کہ ڈارون کی تھیوری کیا کہتی ہے اور ہمارا جو اسلام ہے وہ کیا کہتا ہے، اس میں ہم نہیں جائیں گے. جی. البتہ یہ کہیں گے کہ ابتدائی انسان کی جب ہم بات کرتے ہیں، یہ 100 سال کی بات نہیں ہے. جی. یہ 1000 سال کی بات نہیں. جی. ہے، ہزاروں ہزاروں سالوں سے پہلے کی بات. جی. ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ابتدائی انسان تقریباً ہر ایک ریجن میں، جی،
اس کی کم از کم کامن ہسٹری ہے یعنی کہ جب انسان کا وجود ہوا ہے تقریباً سارے ریجنز میں سارے کانٹیننٹس میں ایسا ہی ہوا ہے کہ ایک ہی ایج کے دوران ہوا لیکن ہسٹری میں ہم کہتے ہیں کہ اس ایج کا جو ڈیفینیشن ہے بہت لمبا ہے بہت بڑا ہے ملینز اینڈ ملینز آف ایئرز اس لیے جو ابتدائی انسان کی ہم بات کر رہے ہیں یہ ہزاروں سال کی نہیں ہے بلکہ یہ ملینز آف ایئرز کی بات کر رہے ہیں اور جن دنوں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک گلیشیل ایج تھی گلیشیل ایج مطلب ہوا وہ ایج جس میں سارا منجمد تھا ٹیمپریچر مائنس ڈگری اتنا ٹیمپریچر تھا کہ ساری چیزیں منجمد تھی پانی ہی پانی تھا اور اس پانی کو یخ ہو گیا تھا اور یہ جو انسان کی آپ ابتدائی انسان کی بات کر رہے ہیں چونکہ اس کو ایک حرارت چاہیے زندہ رہنے کے لیے وہ حرارت اس کے پاس نہیں تھی نتیجتاً کیا ہوتا تھا کہ یہ کبھی کبھار ہی سورج کی روشنی دیکھتا تھا کبھی کبھار کیونکہ مائنس ڈگری ٹیمپریچر اتنا ہوتا تھا کہ سارا جم گیا تھا اب سال میں جیسے ہم آج کے ڈیٹ میں دیکھتے ہیں سال میں کم از کم 9 مہینے 10 مہینے ہم سورج کی کرنیں دیکھتے ہیں صبح شام دن کو لیکن اس زمانے میں سورج کی کرن جو ہے اس طرح سے نہیں نکل آتی تھی جس طرح سے ہم آج دیکھتے ہیں نتیجن کیا ہے کہ اس کو یہ مکان میں نہیں رہتا تھا یہ کوئی ٹینٹ میں نہیں رہتا تھا بلکہ اس کے رہنے کا جو گھر تھا اس کو ہم کیوز بولتے ہیں گار جو مان لیجئے پہاڑی کے اوپر کے سرے میں کوئی ایسی جگہ خود بن گئی ہوتی ہے جس کے اندر یہ چلا جاتا ہے کیوں یہ چلا جاتا ہے اس میں کیونکہ یہ اس کو پروٹیکشن پہلے یہ تحفظ اس کو دیتی ہے کافی مائنس ڈگری ٹیمپریچر سے دوسرا یہ اس کو تحفظ دیتی ہے کہ جو خون خوار جانور اس وقت دائیں بائیں گھومتے تھے ان سے تحفظ اس کو دیتا تھا ٹھیک ہے تو یہ وہ انسان ہے یہ اسی گاروں کے اندر وہ رہتا تھا اور یہ جو انسان تھا اب چونکہ باہر کی دنیا سے اس کا رابطہ نہیں تھا یہ باہر نہیں نکل سکتا تھا کبھی کبھار یہ جھانکنے کی کوشش کرتا آخرکار تو اس کو زندہ بھی رہنا تھا اس کو ذرائع دیکھنے تھے اس کو وسائل معلوم کرنے تھے کہ زندہ رہوں تو کس پہ رہوں تو اکثر جو مورخ ہے جیسے گولڈن چائلڈ ہے یا دوسرے بھی جو آلچین اور بھی خزانچی اینڈ ادرس جنہوں نے اس پہ کام کیا ہے اینشنٹ سوسائٹیز پہ کام کیا ہے ان کا یہ تصور یہ ہے کہ یہ جو آدمی ہے پہلے کا انسان اس کے پاس نہ زراعت تھا اس کے پاس نہ کوئی سسٹینیبل سورس آف نہیں تھا البتہ کیا تھا پھر یہ کبھی باہر نکل کے شکار کرتا تھا اب شکار میں یہ تو کوئی بھی چیز لے سکتا تھا اب اس کی صلاحیت پہ ڈیپینڈ کرتا تھا کہ شکار کیا تھا اب شکار چھوٹا بھی ہو سکتا ہے شکار بڑا بھی ہو سکتا تھا اب اس پہ ڈیپینڈ کرتا اس کی صلاحیت کتنی ہے کہ اس جانور کو میں شکار کروں تو بہرحال شکار تو یہ کرتا تھا اور یہ شکار پہ ہی اپنی زندگی گزار دیتا تھا اور اس کے کیو کے اندر 4 لوگ تھے 5 لوگ تھے ان کے بارے میں ابھی کہا نہیں جا سکتا ہے کیو کے اندر کتنے سارے لوگ رہتے لیکن جتنے بھی تھی ایک گروپ کانسٹیوٹ کرتا تھا تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ابتدائی سماج کی شروعات کی یہ سوسائٹی تھی یہ ہنٹنگ گیدرنگ سوسائٹی تھی جو شکار کرتے تھے شکار کرنے کے ساتھ ساتھ کھان پان کے چیزوں کو جمع کرتے تھے جس کو ہم ہنٹنگ گیدرنگ سوسائٹیز کہتے تھے اور چند لوگ مل کر رکھتے تھے جس کو آنتھروپولوجسٹ بینڈ سوسائٹیز کہہ رہے ہیں سر اب ہم اپنے طلبہ و طالبات کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ شکار کن چیزوں سے کرتے تھے کے پاس جو ہتھیار اس وقت تھے یہ ہتھیار مان لے پتھروں کے بنے ہوئے تھے پتھروں سے بنے ہوئے تھے اب پتھروں سے اس لیے بنے تھے کہ ابتدائی مرحلے میں یہ پتھر کے آلات جو ہے ہتھیار جو ہے وہ رگڈ ٹائپ کے ان کی کوئی شکل نہیں تھی ان کی کوئی شیپ نہیں تھی البتہ ان کا یوز تھا استعمال تھا جیسے کسی جانور کو انہوں نے لایا شکار کر کے اب اس کو چیرنا ہے اس کو توڑنا ہے اس کو کاٹنا ہے اس کو کاٹنے کے لیے ہتھیار کی ضرورت ہے چونکہ ان کے پاس ہتھیار کوئی تھے نہیں کیونکہ اس وقت تک تو میٹل کا استعمال نہیں ہوا تھا اس لیے یہ جو پتھر ہے پتھروں سے ہی ان کو کاٹ کرتے تھے اور ان کو چاپ بھی کرتے تھے اسی سے اب یہ ہے کہ اس کو ہم نیولیتھک ایج کہتے ہیں چونکہ یہ جو ہم ابتدائی انسان کی بات کرتے ہیں ابتدائی انسان کی بات اس لیے ہم کرتے ہیں کہ پتھروں کا استعمال تھا اب اس کو چالکولیتھک ایج کہتے ہیں جب تک یہ
پتھر کی چیز ہے اور آلات جو ہے جب یہ رف اینڈ ٹف ہے تب ان کو ہم چالکولیٹک کہتے ہیں. بعد میں دوسرا فیز آتا ہے ان میں ایک سوفسٹیکیسی آ جاتی ہے, اس کے بعد اب میزولیتھک کہتے ہیں نئے پتھر کا دور. لیکن جو الٹیمیٹ جو دور آتا ہے وہ نیولیتھک دور کہتے ہیں اس کو, جس میں ہمیں باضابطہ ایک وہ سوفسٹیکیٹڈ اور وہ پالشڈ چمک دمک والے ہتھیار ملتے ہیں. شاید اسی لیے گولڈن چائلڈ نے اس کو نیولیتھک ریولیوشن کہا, اسی لیے کہا نئے پتھر کے دور کا انقلاب کا ہے. تو نیولیتھک کا دور جو ہے وہ آیا ہے, اس میں ہم نے ایک پالشڈ چیزیں آ گئی ہے. پالشڈ چیزوں میں آپ کو باؤ آ گیا جب سے جسے آپ شکار کرتے ہیں, تیر آ گیا جسے آپ شکار کرتے ہیں, چاقو آ گیا جسے آپ کاٹتے ہیں, تو ساری کی ساری چیزیں. لیکن یہ چیزیں کیا تھی اس دور میں, اس اسٹیج میں تقریباً بڑی پالشڈ تھی. اس کا مطلب ہے کہ ابتدائی دور سے لے کر نیولیتھک دور تک بیچ میں جو تین پڑاؤ آ گئے, چلکولیتھک, میزولیتھک, یہ ہسٹوریکل سٹیجز ہیں. اب پہلے سٹیج میں ہتھیار تھا, پتھر کا ہی تھا لیکن اتنا باریک نہیں تھا, اس میں وہ دھار نہیں تھی. دوسرے سٹیج میں اس میں ایک امپرومنٹ آ گئی, تیسرے سٹیج میں یہ مکمل ہو گیا. تبھی تو یہ ہے کہ گولڈن چائلڈ نے اس کو نام دے دیا نیولیتھک ریولوشن اس میں آ گیا ہے. جی سر, اب ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ یہ جانوروں کو شکار کرتے تھے تو ہو سکتا ہے چند جانور زہریلے ہوں گے, ہر گوشت کھانے کے لیے لائق نہیں ہوگا, جی اسی طرح ہر پھل کھانے کے لیے لائق نہیں ہوگا. کچھ پھل کھانے سے آپ کو طاقت ملے گا, ان پھل میں سے کوئی زہریلا بھی ہو سکتا ہے. تو اس نے ٹیسٹ کیا, یہ ابتدائی دور کا جو انسان, مرد اور عورت دونوں, ٹیسٹ کیا کہ کون سا پھل زہریلا ہے اور کون سا پھل ہم کھانے کے لیے لائق ہیں, کس کو کھانے سے ہم زندہ رہیں گے, کس کو کھانے سے ہمیں طاقت ملے گی, کس کو کھانے سے ہم مر جائیں گے. تو کیا ہم ان کو وہ درجہ دے سکتے ہیں جیسے گولڈن چائلڈ کہہ رہے ہیں کہ یہ ارلیسٹ سائنٹسٹ ہیں اور آج کے دور کے انسانوں کو ان کے پرتی ان کے ساتھ شکریہ ادا کرنا چاہیے. تو بہرحال یہ جو میٹر آف انٹرپٹیشن ہے, جی تو اس کو ہم اتنا ہی کہیں گے کہ کہتے ہیں نا کہ انسان کی تعلیم جو ہے اس کا تجربہ ہے, انسان کی تعلیم ایک تجربہ ہے اور وہ تجربہ حاصل کرتا ہے زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ. چونکہ ان لوگوں کو بھی وقت گزرنے کے ساتھ یہ معلوم ہو گیا, چونکہ شکار ہے. اب یہ جو ایلیفنٹ تھا, یہ رائنوسار تھا, یا کوئی جانور تھا, کیمل تھا, کچھ بھی تھا, اب اس وقت اس کے لیے یہ نہیں دیکھنا ضروری تھے کہ یہ زہریلا ہے کہ نہیں ہے. اس کو سروائیول پرابلم تھا اس وقت, اس لیے کہ کوئی بھی چیز, چونکہ وہ آج کل کا نازک انسان نہیں ہے کہ اس کو تھوڑا سا کھایا تو زکام ہو گیا اور انفیکشن ہو گیا. چونکہ وہ رف اینڈ ٹف تھا اس لیے یہ چیزیں اس کو امپیکٹ نہیں کرتی تھی. اس کو چاہیے تھا کھالا زندہ رہنے کے لیے, اس کو ہنٹ چاہیے تھا, شکار چاہیے تھا. اب شکار کوئی بھی ہو, کوئی مرغی ہو, چاہے بیڑ ہو, چاہے کچھ بھی ہو, شکار کوئی بھی ہو. البتہ یہ جو پیڑ پودوں کا آپ نے ذکر کیا ہے, ظاہر سی بات ہے یہ اس میں پرکھتے تھے کون سی چیز ہمیں سوٹ کرے گی, کون سی چیز ہمیں سوٹ نہیں کرے گی. اس لیے دکھنے میں تو ہمیں یہ ایک آسان اور جنگلی ٹائپ کا انسان دکھے گا, لیکن عقل کے لحاظ سے وہ ہم سے زیادہ آگے تھے اور بہتر آگے تھے. کیونکہ یہ جو آج کی 21ویں صدی کی ہم بات کر رہے ہیں, اس کا آغاز تو ہم نے اس کو وہاں سے دیکھنا ہے. ہاں, تو آج ہم یہ فخر محسوس کرتے ہیں ہم جدیدیت دور کے انسان ہیں اور ایک پوسٹ ماڈرن ماں باپ جدیدیت کے انسان ہیں. تو لیکن جب ہم تاریخ کے ان ورقوں میں ہم جاتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو ہم سے بھی زیادہ انٹیلیجنٹ لوگ نظر آتے ہیں. اب ہم سے زیادہ نہیں کہہ سکتے, البتہ انٹیلیجنٹ تھے. کیونکہ مطلب سوال یہ ہے کہ ورڈ انٹیلیجنس جو ایک ریلیٹو ٹرم ہے, اس لیے انٹیلیجنٹ ہم کہیں گے تھے کیونکہ قابلیت تھی, تبھی تو زندہ رہ پائے ان حالات میں جب خطرہ ہی خطرہ دسوں طرف سے تھا. ہمارے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کیونکہ ہمارے لیے صبح بیٹھ گئے جہاز میں, شام کو جرمنی پہنچ گئے, ان کے لیے بیچاروں کو یہ چیزیں دستیاب نہیں تھی. اس لیے ہم وہ قابل بھی تھے, صلاحیت بھی تھی, ریزیلینس تھا ان میں,
زبردست ریزسٹنس اینڈ ریزیلینس ان میں تھا، تبھی تو لیا. البتہ آج کا انسان جو ہم دیکھ رہے ہیں اس کو کبھی یہ بولنا نہیں چاہے کہ اس کو مرہونی منت رہنا چاہیے اس انسان کا جس نے جنم لے لیا اور کن حالات سے وہ گزر گیا، اور اسی حالات کو گزرنے کے ساتھ ساتھ جو آج کا انسان ہے وہ اس کا ایک کلائمیکس، ایک انتہا، اور ہمارے لیے ایک وراثت چھوڑی. ہاں، لیگیسی ہے، یہ ایک لیگیسی ہے، ایک لیگیسی. سر، یہ شکار اور یہ جمع کرنا فوڈ کو اس اسٹیج سے نکل کے جی جی فوڈ پروڈکشن کا اسٹیج، زراعت کا اسٹیج، تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ قبل مسیح 8000 سال سے لے کے 6000 سال کے بیچ دنیا میں، اسپیشلی مغربی ایشیا میں ہمیں اس کا ایویڈنس ملتا ہے. تو کیوں انسان کو یہ سوچ کیسے پیدا ہوا کہ ہمیں ایک جگہ رہ کر فصل کو اگانا ہے؟ اگریکلچر کی یہ سوچ ہی، زراعت کی یہ سوچ ہی انسان کو کیسے پیدا ہوئی؟ اب جو آپ نے بات کہی ہے کہ یہ پیریڈ کی بات کہی ہے، 8000 سے لے کر 6000 بی سی قبل مسیح، قبل مسیح تک. اب یہ مطلب یہ کامن ایوری وائر نہیں ہے، تو اٹ وڈ ڈیفر فرام ریجن ٹو ریجن، کنٹری ٹو کنٹری، سب کانٹیننٹ ٹو سب کانٹیننٹ. اس لیے جو مڈل ایسٹ میں 8000 سے لے کر 6000 تک، انڈین کانٹیکس میں ہم دیکھ لیں گے، ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ 4000 اور 3000 کے درمیان ہے، ہے نا. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو زراعت میں یہی انسان جو کل تک شکار پہ زندہ رہتا تھا یا فوڈ گیدرنگ میں ایک جگہ سے دوسری جگہ گھوما کرتا ہے تلاش میں، خوراک کی تلاش میں، اب اس کا ایک سٹیج ایسا آ گیا جہاں پہ اس کو جو ہتھیار اور آلات جو اس کے پاس آ گئے، ایک سوفسٹیکیسی آ گئی. اب اس نے سوچا کہ کیوں میں یہ جد جہاد اتنی کروں کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ، کیوں جگہ سے جس میں مارا ماری ہے، جس میں میری جان کو بھی خطرہ ہے، کیوں میں ایسا کروں کہ میں ایک ہی جگہ سیٹل ہو کے کوئی ایسی چیز زمین سے پیدا کروں جس پہ میں باضابطہ زندگی گزاروں. لیکن جی، یہ تب ہی ممکن تھا. جی، یہ ممکن تب ہو گیا. بائی دیٹ ٹائم، یہ چاہے ہم 3000 بی سی کی بات کریں، 3500 بی سی کی بات کریں، اس وقت تو جو میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ منجمن سارا تھا. بائی دیٹ ٹائم ٹیمپریچر ہیڈ امپرووڈ، اور جو گلیشیئر کا پانی جو ہے یہ آہستہ آہستہ میلٹ ہو گیا تھا، تو اٹ واز فائنڈنگ اے چینل ٹو گیٹ ریلیزڈ آؤٹ آف اے پرٹیکولر ریجن. سو اس لیے اس کا زمین میں آنا، ایگریکلچر کی طرح جانا، ایک کلائمیٹل جغرافی کا بھی خیال رکھنا چاہے کہ ٹیمپریچر میں بہتری آ گئی تھی، اب وہ گلیشل ایج نہیں رہی تھی، اور گلیشل ایج کے آنے کے بعد یہ اوپر کی پہاڑوں سے نیچے آ گئے زمین پہ رہنے لیے، کیونکہ اب پانی نہیں تھا، اب گلیشیئر نہیں تھے، اب کچھ نہیں تھا. اور جب زمین پہ آ گیا، اس نے دیکھی وہاں پہ کچھ پھل پھول پودے اگتے، کہا کہ اس کے ذہن میں آیا میں بھی تو یہ کر سکتا ہوں اگر ان سے، اور اس نے کھانا شروع کیا. کھانے کے بعد اس نے جب دیکھا میرا پیٹ بھی بڑھ گیا اور پرابلم بھی نہیں ہوگی، اس نے کہا کیوں نہ میں اس زراعت کو ہی اپنا پیشہ بنا دوں، کیونکہ آلات تو اب سوفسٹیکیٹڈ تھے. تو اس لیے وہ جغرافی، کلائمیٹ اور وہ جو ٹیمپریچر ہائی ہونا، یہ ان چیزوں کے ساتھ کو ریلیٹڈ ہے. سر، میں یہاں معافی چاہتا ہوں چھوٹا سا انٹرفیرنس کے لیے. آپ کے یہ پریزنٹیشن سے مجھے لگ رہا ہے کہ تاریخ کے اسٹوڈنٹس کو کلائمیٹالوجی اور جیوگرافی کا نالج رکھنا بہت ضروری ہے. جی جی جی، ماحول اور تاریخ، ماحول کا تو کافی انفلوئنس ہے تاریخ پر. بہت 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 بہت، جیسے آپ کا یہ پورا انٹرپریٹیشن، تو تاریخ کے اسٹوڈنٹس کو ماحول کو جاننا، ماحولیاتی سائنس کو جاننا تو بہت امپورٹنٹ ہے. نہیں، اصل میں اس چیز کو انڈرسکور کیا گیا ہے، مطلب انڈر لائن کیا گیا ہے، تبھی تو آج کے دور میں یہ کہا جاتا ہے کہ ماڈرن ریسرچ شوڈ ہیو انٹر ڈسپلین اینڈ ملٹی ڈسپلین. جی جی جی، زراعت پہ اگر آپ ریسرچ کام کر رہے ہیں، ہسٹری میں آپ کو کہ یہ جو پلانٹ کی ہسٹری جاننی ہے، اس کی گروتھ جاننی ہے، اس کے کون سی چیزیں اس کے فیکٹر کرتے ہیں اس کی گروتھ میں، بہرحال وہ چیز تو ضروری ہے. تو انٹر ڈسپلینری مطلب دیواریں توڑنا ہے، توڑنا ہے دیواریں. آپ کہیں گے میں ہسٹورین ہوں اس لیے مجھے خالی فیکٹس کو فائنڈ کرنا ہے، نہیں، اس کے آگے جانا ہے آپ نے، کیونکہ وہی جو ہم نے سنا ہے جو وہ ہسٹری از ناٹ سمپلی دا آٹو بایوگرافی آف دا گریٹ ون، ہسٹری از اے ڈائلاگ بٹوین دا پاسٹ اینڈ دا پریزنٹ، یہ کنیکٹ ہے. جی، اس لیے ان چیزوں کو، ماحولیات کو بھی ہم نے ماضی اور حال کے بیچ میں لگاتار ہونے والا ایک گفتگو ہے. جی جی جی، یہ جو زراعت کا پیشہ اختیار کیا، تو یہاں پہ ہمیں
کچھ دلائل ملتے ہیں, کچھ حقائق ملتے ہیں. موسٹلی یہ ریٹن ہسٹری نہیں ہے, کوئی ہمارے پاس کوئی کتاب لکھی ہوئی نہیں ہے. استداری سماج کے کوئی انسان کے نام بھی ہم نہیں جانتے, نہیں جانتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ ریٹن کچھ نہیں ہے. اور جو ہمیں آپ اس چیز کو ہم کنسٹرکٹ کر رہے, ہسٹری کو کنسٹرکٹ کر رہے, اٹ از آن دا بیسس آف دا فائنڈنگز فرام سرٹن آرکولوجیکل سائٹس. تو ہم نے ہندوستان کے بہت سارے علاقوں میں آرکولوجیکل سائٹ, ہرپا ہے, منجو دارو ہے, یا اور بھی علاقے ہیں جموں کشمیر میں, دسوں جگہ ہے یہاں پہ ہم نے کیا ہے. اور وہاں سے ہمیں اندازہ لگ رہا ہے کہ جو انسان کل تک کیوز میں رہ رہا تھا, اب انسان وہ باضابطہ ملٹی چیمبرڈ مکانوں میں رہ رہا ہے. لیکن فرق یہ ہے, وہ مکان جو ہے وہ اوور لینڈ نہیں تھے, بلکہ زمین کے اندر ہی تھے. تو کیا زمین کے اندر کیوں رہتا تھا؟ اندر اس لیے رہتے تھے کہ ایک تو میں نے کہا کہ ابھی ٹیمپریچر میں, حرارت میں تبدیلی آ گئی تھی, چونکہ باہر رہنے سے ٹھنڈ کا بہت خطرہ تھا, کیونکہ سردی نہیں چلی گئی تھی, ابھی زبردست تھی بھی. دوسرا یہ جانور جو خون خوار جانور تھے, تو ان سے ان کو لگ رہا تھا کہ زمین کے نیچے رہنے سے باضابطہ ہمیں کیا ہوگا, ایک تحفظ ہمیں مل جائے گا. نیور دریس لائٹنگ کے لیے جو بھی انہوں نے جیسے مکان زمین کے نیچے بنا دیا, جو نیولیتھک سائٹ برزہامہ جیسے ہم نے دیکھا, خود دیکھا ہم نے, وہاں پہ دیکھا کہ باضابطہ اس طرح سے کھودے ہیں انہوں نے وہ پٹس. پہلے تو کیوز تھے, اب پٹس میں آ گئے, پٹس کے ساتھ چیمبرز تھے, کمرے تھے, اب ان کمروں میں رہتے تھے. اس میں باضابطہ آسمان کی طرف روشنی کی کنر وہ رکھتے تھے, اور اوپر وہ ایک چھت جیسے گھاس پھوس کا چھت بھی رکھا کرتے تھے. اور اسی میں ہمیں دکھ رہا ہے کہ ان کا بیڈ روم بھی ایک میں تھا, دوسرے چیمبر میں ان کے پاس وہ گلا سٹور کرنے کا تھا, تیسرے میں ان کے جانوروں کا سٹور کرنے کا, چوتھا اگر ان میں کوئی مر جائے گا اس کو وہ اس میں دفناتے تھے, اور ایون اگر کوئی جانور بھی مرتا تھا اس کا کتے, چونکہ ہمیں جو نیولیتھک سائٹ سے جو اینیملز کے جو مطلب ڈیڈ اینیملز کے ملے ہیں, اس میں کتا بھی ایک اہم اینیمل رہا ہے ان کے ساتھ. سر پہلے جانوروں کے بارے میں انہوں نے کن کن جانوروں کو پالا, ان کے پاس جاننے کے پہلے پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا کیا فصل اگاتے تھے. ہاں فصل میں تو عام جو یہ جو نیولیتھک کے لوگ ہیں, یہ جو 4,000-3,000 کے لوگ ہیں, تو ہاں گیہوں تھا اس میں, گیہوں تھا, بارلے تھا ان کے پاس, ابھی رائس نہیں آیا تھا, رائس میں تو بعد میں آ گیا. تو یہ چیزیں تو ابتدائی چیزیں تھے جو جس کا ہم ویٹ اینڈ بارلے کا نام دیا کرتے ہیں. تو کہاں سٹور کرتے تھے؟ یہی میں نے جو ملٹی چیمبر جو مکان جو زمین کے نیچے ہوتے تھے ان کے چیمبرز, تو ان کے بازار جیسے ہمارے گھروں میں آج بازار تھے, سٹور الگ سے ہوتا ہے, اس میں چیزیں رکھتے ہیں, دوسرا چیز جو ہوتا ہے بیڈ روم ہوتا ہے, تیسرا چیز برابر ان کا بھی وہی تھا برابر. البتہ ایڈڈ ان میں جو تھا کہ اگر کوئی جانور یا انسان مرتا اس کے لیے ان کے لیے بھی ایک الگ کمرہ تھا جس میں اس کو وہ دفناتے تھے, جس میں وہ رکھتے تھے. جی اور سر وہ اس طرح سٹور کرتے تھے, پہلے وہ کیا کرتے تھے, جانور کو شکار کرتے تھے, جس دن کا اس دن کھا لیتے تھے, ہو گیا. اب انہوں نے زراعت کرنے لگا, فصل اگانے لگا, جتنا وہ کھاتے تھے کچھ بچ بھی جاتا تھا. ایگزیکٹلی بچ بھی جاتا تھا. ہاں ہاں تو وہ بینڈ سوسائٹی میں رہتے تھے. جی جی کیا اس جو بچے ہوئے چیز کو کوئی ایک آدمی رکھتا تھا یا سب کے لیے وہ آپس میں بانٹ لیتے تھے؟ یہ ان لوگوں میں ایک کمیونٹی سپرٹ تھا. جی دیکھیے جو ہم نے آغاز جس طریقے سے کیا, تب تو ایک فیملی جو تھی ایک محدود ایک لمیٹڈ علاقے میں ایک گار میں رہتا تھا, لیکن جو میں نے کہا کہ ایک بڑا سلسلہ ہے, اس سلسلے میں یہ جو لوگ ہیں ان کی تعداد آہستہ آہستہ بڑھتی گئی. تو انہوں نے جب یہ گاؤں میں آنا شروع, یہ جو جب انہوں نے یہ کیا کہ زراعت کا آغاز کیا, اب تو ان کی سیٹلڈ لائف ہے, پہلے نومیڈک لائف تھی, گھومتے تھے, اب سیٹلڈ لائف آ گئی. اب انہوں نے کہا سیٹلڈ لائف میں اور بھی, چونکہ اپنی بھی ان کی فیملیز تھی, یہ جو پروڈکشن تھا جو پیداوار ہوتی تھی, ایک تو گلے کی, دوسرے کی تو انسان کی پیداوار بھی ہوتی, کیونکہ ان دنوں تو کوئی ریسٹرکشن نہیں تھی, بس آپ نے یہ اتنے بچے پیدا کرے, بلکہ ان کو ذاتی خوشی ہوتی تھی کہ جتنی ہماری فیملی بڑی ہو جائے گی اس نازوک گہرا یہ جو خطرناک ایک ماحول ہے اس میں ان کو چہل پہل لگتی تھی اگر آدمی زیادہ ہو. تو نتیجہ کیا ہوا, یہ جو ایگریکلچرل فیملیز ہے انہوں نے آہستہ آہستہ ایک چھوٹے سے ہیملیٹ کی شکل لے لی. ہاں بہت کچھ فیملیز
پھر آہستہ آہستہ یہ گاؤں کی شکل لے لی. بہت سارے لوگ اب اس میں آ گئے. اب گاؤں کتنے تھے, اس میں کتنے لوگ رہتے تھے, اس کے بارے میں کوئی سٹیٹسٹیکل ایویڈنس نہیں ہے, کیونکہ میں نے کہا ریٹن ریکارڈ تو ہمارے پاس نہیں ہے. البتہ ایک چیز میں بتاؤں گا جس کا آغاز آپ نے کیا, وہ یہ ہے کہ ان کے اندر ایک کمیونٹی سپرٹ تھا. جیسے انہوں نے جو پیداوار کی, اب پیداوار یہ نہیں ہے کہ آپ نے پیداوار کی آپ اٹھا کے لے جاؤ گے اپنے گھر لے جاؤ گے, نہیں. تصور ان کا تھا کہ ساری پیداوار کو ایک جگہ جمع کرتے تھے, ایک ڈھیر میں ڈالتے تھے, پھر جس فیملی کو جتنی ضرورت ہے فیملی کے لحاظ سے اس کو اتنی دیتے تھے. یعنی کہ یہ تھا کہ یہ نہیں دیکھا جاتا تھا کس نے کتنا کام کیا, لیکن یہ دیکھا جاتا تھا کہ کس فیملی کو کتنی ساری ضرورت ہے, اس میں کتنے افراد ہیں, ان کو اسی حساب سے اسی انبار سے اٹھایا دیا جاتا تھا. کیونکہ ان دنوں یہ تصور نہیں تھا کہ یہ میرا ہے, یہ آپ کا ہے, وہ میری ہے, وہ میرا ہے. سو دس ویری کانسیپٹ آف پرائیویٹ اونرشپ, یہ جو ملکیت ہے انڈیویجول ملکیت کا, اٹ کیم لیٹر. لیکن اس وقت جو نیولیتھک کی ہم بات کر لیں, ارلی انسان کی بات کریں, وہ بچارے اس لحاظ سے سیدھے سادے تھے, یہ فصل ہے ہم سبوں کی ہے, ہم مل بانٹ کے کھائیں گے. اسی کو کارل مارکس پرمیٹیو کمیونزم کہتے ہیں. پرمیٹیو کمیونزم بات ہے کہ یہاں پہ نہ آپ کو حکومت کی ضرورت ہے, نہ کسی انسان کو پولیس والے کی ضرورت ہے, بلکہ لوگوں میں اللہ نے ایک ایسی سوچ دے دی ہے, وہ کہتے ہیں کہ بھائی وی ہیو ٹو لیو ٹوگیدر, شیئر جوائے اینڈ سورو ٹوگیدر, اینڈ ایٹ ٹوگیدر وٹ ایور وی پروڈیوس ٹوگیدر جوائنٹلی. کن جانوروں کو یہ پالتے تھے؟ بھیڑ بکری کتا ان کے ساتھ تھا, وہ ایک پالتو جانور تھا ان کے ساتھ. اسی لیے کتے کو مینز فرینڈ کہتے ہیں. ہاں مینز فرینڈ, یہ لائل بھی رہا ہے. لیکن کتے میں ایک سہولت, یہ خاصیت یہ بھی ہے, یہ ڈیفینسو میکینزم کے لیا جاتا ہے, کیونکہ یہ جو بعد میں انہوں نے ڈومسٹیکیٹ بھی اینیملز کیے, ڈومسٹیکیٹ بھی جیسے بفلوز انہوں نے لا دیے, ان کو پالا, اس کے بعد بیٹ بکریاں ان کو بھی پالا. اب ان کے تحفظ کے لیے ان کو ضرورت کیا تھا کہ جو باہر کے جانور تھے خطرناک جانور, ان کو تحفظ. چونکہ کتے میں دو صلاحیتیں ہیں, ایک تو یہ ہے کہ ایک فیتھ فل بھی رہتا ہے, دوسرا ایک سمیلنگ پاور اس میں بہت ہے. اس لیے اگر اس کو لگتا ہے کہیں سے شیر آ گیا, کہیں سے بالو آ گئے, ان کو سمیل, یہ بھونکنے لگتا ہے, تو یہ جو لوگ ہیں یہ الرٹ ہو جاتے تھے. تو اس صورت میں اس لیے کتا ان کو دو لحاظ سے ضروری تھا, ایک تو یہ فیتھ فل تھا ہی اور لگ بھی رہا تھا کہ چلو یہ, کیونکہ ہیومن بینگ تو ایک اینیمل ہی ہے, وہ بھی اینیمل ہی تھے. دوسرا یہ تھے کہ ان کو ایک وہ آشنائی دیتا تھا, ایک وہ کہ بھائی خطرہ ہے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے اتنا سارا مطلب ابتدائی سماج کے اتنا بڑے ٹاپک کو نچوڑ کے اس کا سارانش ہمارے عزیز طلبہ و طالبات کے سامنے رکھا ہے. بہت بہت شکریہ. عزیز طلبہ و طالبات, امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ابتدائی سماج کے انسان کے تاریخ کے بارے میں, ان کے رہن سہن کے بارے میں, ان کے کھان پان کے بارے میں, ان کے ثقافت اور تہذیب کے بارے میں سمجھے ہیں کہ کس طرح گلیشیل سوسائٹی سے نکل کے وہ ہنٹنگ گیدرنگ یعنی شکار کرنا اور ان کے کھانے کے چیزوں کو جمع کرنا, اور وہاں سے نکل کے وہ کس طرح زراعت کرنے لگے, کس طرح کس قسم کے فصل اگانے لگے, کن کن جانوروں کو وہ پالنے لگے. زراعت کرنے کے پیچھے وجہ کیا تھا, جانوروں کو پالنے کے پیچھے وجہ کیا تھا, کس قسم کے وہ مکان بناتے تھے اور کس طرح ان کی تہذیب آگے بڑھی وغیرہ, سارے چیزوں کو ہم اس ہلکے سے تعارف میں سمجھنے کا کوشش کیا ہے. امید کرتا ہوں کہ آئندہ کلاس میں اس ٹاپک کو ہم اور الیبوریٹ طور میں سمجھنے کا کوشش کریں گے. تب تک اجازت, آداب.